خودکشی کرنے والے کا جنازہ پڑھنا چاہیے اور کیا اس کا اپنی جان بھی ہونا ہے؟ اچھا یہ لوگ کہتے ہیں نا خودکشی، مشہور لفظ ہے خودکشی، خودکشی غلط ہے، خودکشی نہیں ہوتا، خودکشی ہوتا ہے کشتن سے، خودکشی کا مطلب ہوتا ہے اپنے آپ کو کھینچنا، اور رسا کشی کھینچنا نہیں ہے، کشتن سے، تو خودکشی اپنے آپ کو قتل کرنا، ایسے قتل کرنے والے کا جنازہ جو بڑے عالم ہیں شیخ الحدیث اور بڑے علماء ہیں وہ نہ پڑھیں، دوسرے لوگ اس کا پڑھ سکتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خودکشی کرنے والے کا جنازہ نہیں پڑھا، لیکن صحابہ کرام کو منع نہیں کیا، یہ نہیں کہا کہ اس کا جنازہ نہ پڑھو۔ تو اس سے علامہ نووی نے صحیح مسلم کی شرح میں یہ مسئلہ لکھا، اور علماء دوسرے بھی یہ کہتے ہیں کہ بھائی خودکشی کرنے والے کا جنازہ پڑھا جا سکتا ہے، ہم پڑھیں گے عوام، لیکن بڑے علماء نہیں پڑھیں گے۔